سولہویں مرکزی سالانہ کل پاکستان محفل نعت انشاءاللہ عزوجل 24 ستمبر بروز ہفتہ بعد از نماز عشاء بامقام سینٹر آف ایکسیلنس گورنمنٹ ہائی سکول سابقہ گراؤنڈ ایم سی مڈل سکول نمبر 1 جڑاوالا تلاوت کلام پاک جناب قاری خادم بلال صاحب آف گجراوالا نکابت جناب عابد حسین خیال صاحب آف لاہور خصوصی خطاب جناب حضرت علامہ مولانا محمد کوکب نورانی اکاڑوی صاحب آف کراچی نعت خواں حضرات جناب محمد طاہر قادری صاحب آف کراچی جناب سی ایس زبیر مسعود شاہ صاحب آف واکینڈ جناب محمد ساجد قادری صاحب آف کراچی جناب حافظ احمد رضا قادری صاحب آف لاہور جناب محمد زبیر قادری صاحب آف فیصل آباد خواتین کے لیے پردے کا انتظام فاطمہ جناح لیڈی گارڈن میں ہوگا زیر اہتمام بزم جمال مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جڑاں والا رابطہ انور صدیق ساؤنڈ سسٹم